एपिसोड 150। टेलीफोन की घंटी मुसलसल बजती रही। अचानक मेरे जहन में आया कि मुमकिन है इस कॉल के जरिए हमें कोई और सुराग मिल जाए। छठी या सातवीं बेल के बाद मैंने रिसीवर उठा लिया और सोई सोई सी गुनूदा आवाज में झल्ला कर बोला, हेलो, क्या तुम नशे में हो? दूसरी तरफ से कोई इंग्लिश में बोला। लबो लहजे से वो गैर मुल्की लग रहा था। कौन है? इस वक्त तुम्हें क्या तकलीफ हुई है जो फोन कर रहे हो? क्या तुम्हारे पास घड़ी नहीं है? सुबह मेरे पास आना, मैं तुम्हें एक रिस्ट वॉच गिफ्ट कर दूंगा। मैंने लड़खड़ाए हुए लहजे में कहा, यू बास्टर्ड, यू ब्लडी ब्लैक इंडियन, जब बर्दाश्त नहीं कर सकते तो इतनी पीते क्यों हो? दूसरी तरफ से कोई भन्ना कर बोला, हा हा हा, ब्लैक इंडियन, यू बास्टर्ड, तुम खुद नशे में हो। रेड इंडियन तो होता है, ये ब्लैक इंडियन, ये क्या होता है? गोपाल से बात कराओ। दूसरी तरफ से एक इंतहाई गलीज गाली देकर कहा गया। मैंने गोपाल को उससे भी ज्यादा नाकाबिले अशाद गाली दी। वो इस वक्त किसी सफेद फार्म हरामजादे से बात नहीं कर सकता। उसके साथ एक सफेद फार्म कुतिया पहले से मौजूद है और वो मसरूफ है। गुड बाय। दूसरी तरफ से गालियों की बौछार हुई। फिर बोलने वाला गुर्रा कर बोला, मैं अभी खुद वहां कर तेरे होश ठिकाने लगाता हूं। मैंने नशे में डूबा हुआ मसनूई कहकहा लगाकर फोन बंद करते हुए विजय को आंख मारी। कौन था? विजय ने हंसकर पूछा, एक और शिकार। मैंने उसे इतना ज्यादा मुश्तैल कर दिया है कि वो अभी यहाँ के लिए निकल चुका होगा। वो हरामजादा ना जाने कहां से बोल रहा था। मुमकिन है चंद मिनट में यहाँ आन पहुंचे। इस लाश को उठाकर बाथरूम में फेंको और खुद बाहर जाकर पोजीशन संभाल लो। विजय कोई सवाल किए बगैर विक्रम की लाश घसीटकर वहां से ले गया। 1 मिनट से भी कम अरसे में वो लौट आया था और बाहर की तरफ जाते हुए बोला, बस अब एक खदशा है, कहीं तैमूर और आने वालों में तसादुम ना हो जाए। ऐसा हुआ तो तैमूर बेखबरी में मारा जाएगा। हाँ, ये खतरा तो है। मैंने भी इतना ही कहा था कि गेट पर कोई गाड़ी आकर रुकी। विजय तेजी से बाहर निकल गया। मैंने भी झपट कर ड्राइंग रूम की लाइट ऑफ कर दी और राइफल उठाकर बरामदे के एक सतून के पीछे पोजीशन ले ली। आने वालों ने खुद ही गेट खोला तो मेरे तने हुए आसाब ढीले पड़ गए। वो तैमूर था। गेट से विक्रम की गाड़ी अंदर दाखिल हुई। ड्राइविंग सीट पर इरफान था। गाड़ी के अंदर आते ही तैमूर ने गेट दोबारा बंद कर दिया। ड्राइंग रूम में अंधेरा देखकर वो दोनों भी चौंकिन्ना हो गए थे। सब ठीक है तैमूर, तुम दोनों जल्दी से अंदर आ जाओ। उन दोनों के साथ ही विजय भी अंदर आ गया। मैंने मुख्तसरन उन्हें नई सूरत हाल से आगाह किया तो वो दोनों भी अचानक मुस्तैद हो गए। मैंने ड्राइंग रूम में बैठने की बजाय इस मर्तबा बेडरूम का इंतखाब किया था। मैंने अपनी रिस्ट वॉच पर नजर डाली। उस सफेद फार्म का फोन है, 8 मिनट गुजर चुके थे। अचानक मुझे गोपाल की गाड़ी का ख्याल आया। जाहिर है गोपाल यहाँ तक पैदल तो नहीं आया होगा। मैंने विजय से उसके बारे में पूछा तो उसने बताया कि गोपाल यहाँ एक टैक्सी में आया था। और तुम खुद कैसे आए थे? मैंने पूछा। मैं भी टैक्सी में ही आया था। ये इत्तेफाक है कि मुझे भी उसी वक्त टैक्सी मिल गई थी, वरना या तो मुझे किसी की गाड़ी छीनना पड़ती या गोपाल का सुराग में खो देता। खैर, तुम और तैमूर दोबारा बाहर जाकर पोजीशन संभाल लो। तैमूर, तुम चौकीदार की जगह खड़े होना और कोई गाड़ी आए तो फौरन ही गेट मत खोल देना, बल्कि पहले उससे जिरा करना, नाम वगैरह पूछना और ये जाहिर करना जैसे तुम्हें इंग्लिश बिल्कुल नहीं आती। आने वाला अगर एंथनी या जेराल्ड हो तो वो तुमसे उर्दू में बात करेगा। मैं जानता हूँ कि CIA और मोसाद के तरबियत याफ्ता एजेंट्स जब हमारे मुल्क का रुख करते हैं तो थोड़ी बहुत उर्दू जरूर सीख लेते हैं। तैमूर को हिदायत देने के बाद मैं और इरफान दोबारा ड्राइंग रूम में आ गए और लाइट जलाए बगैर वहीं बैठ गए, क्योंकि वहां से मेन गेट पर नजर रखी जा सकती थी। फिर इंतजार का एक एक लम्हा गोया एक एक सदी बनकर गुजरने लगा। अचानक गेट पर कोई गाड़ी आकर रुकी। इंजन की आवाज से अंदाजा हो रहा था कि वो कोई जीप है। दूसरे लम्हे हॉर्न की तेज आवाज गूंजी। तैमूर ने जेली दरवाजा खोलकर बाहर जाकर और अक्खड़ लहजे में बोला, कौन है? उसने गार्ड की राइफल भी शाने से लटका ली थी। बाहर से किसी ने कुछ कहा जो मुझे सुनाई नहीं दिया। हमको अंग्रेजी नहीं आता साहब, तैमूर ने बुलंद आवाज में कहा। फिर वो खामोश होकर बाहर वाले की बात सुनता रहा। फिर बोला, साहब तो इस वक्त सो रहा है, हम उसको नहीं जगा सकता। हाँ, उसका और मेहमान भी इधर ही है। फिर वो थोड़ी देर बाद बोला, ठीक है साहब, 1 मिनट सब्र करो, हम गेट खोलता है। ये कहकर तैमूर ने जल्दी से गेट खोल दिया। गाड़ी के बारे में मेरा अंदाजा दुरुस्त था। वो हार्ड टाइप की टोयोटा जीप थी। वो सीधी पोस्ट में आ रुकी। गाड़ी से उतरने वाला गैर मुल्की ही था। तैमूर भी तेजी से गाड़ी के पीछे पीछे आया था। वो गैर मुल्की से बोला, आप इधर बैठो साहब। हम साहब को उठाता है। क्या नाम बताया था आपने अपना? उसको बोलो डेविड आया है, जाओ जाकर अभी बुलाओ उसे। तैमूर को मजबूरन अंदर जाना पड़ा।
تیمور کے اندر داخل ہوتے ہی وہ غیر ملکی تیزی سے وکرم کی گاڑی کی طرف بڑھا اور اس کے بونٹ پر ہاتھ رکھ کر دیکھنے لگا۔ وہ کمبخت بلا کا چالاک تھا اور گاڑی کے بونٹ پر ہاتھ لگا کر یہ اندازہ کرنا چاہ رہا تھا کہ یہ گاڑی پہلے سے یہاں کھڑی تھی یا حال ہی میں کہیں سے آئی ہے۔ اس نے تو احتیاط کے طور پر ایسا کیا ہوگا، مگر بونٹ پر ہاتھ لگاتے ہی وہ چونک اٹھا۔ پھر میں نے اسے چھلاوے کی طرح اچھل کر لان کے تاریک حصے کی طرف بڑھتے دیکھا۔ ممکن ہے اس دوران میں اس نے اپنا ریوالور بھی نکال لیا ہو۔ مجھے اندازہ نہیں تھا کہ وجے کس طرف ہے، مگر وہ جہاں بھی تھا شدید خطرے میں تھا۔ غیر ملکی بھڑک کر فوراً ہی فائر کر سکتا تھا۔ مجھے افسوس ہو رہا تھا کہ میں نے اسے اتنا موقع ہی کیوں دیا۔ جب وہ گاڑی کا بونٹ چیک کر رہا تھا تو میرے نشانے کی زد پر تھا، مگر مجھے اندازہ نہیں تھا کہ وہ اس رد عمل کا مظاہرہ کرے گا۔ اچانک جھاڑیوں میں ہلچل سی مچ گئی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے دو آدمی آپس میں الجھ گئے ہوں۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ مجھے کیا کرنا چاہیے۔ عرفان میرے ساتھ ہی بیٹھا تھا۔ اس نے اچانک جھاڑیوں کا نشانہ لیا اور فائر کرنے ہی والا تھا کہ میں نے اسے روک دیا۔ ہماری چلائی ہوئی گولی وجے کو بھی لگ سکتی ہے۔ وہ غیر ملکی جھاڑیوں میں کیا ہوا سے لڑ رہا ہے؟ عرفان نے ریوالور والا ہاتھ جھکا لیا۔ دوسرے لمحے کو انتہائی اذیتناک انداز میں کراہا، پھر غیر ملکی کی غرائی ہوئی آواز سنائی دی۔ اگر کسی نے میرا راستہ روکنے کی کوشش کی تو تمہارا یہ ساتھی جان سے جائے گا۔ اس کے ساتھ ہی وہ جھاڑیوں سے برآمد ہوا۔ اس نے وجے کی کنپٹی پر ریوالور کی نال رکھی تھی اور اس کا ایک ہاتھ پشت کی طرف موڑے ہوئے جیپ کی طرف بڑھ رہا تھا۔ اس خبیث نے وجے کو ڈھال بنا رکھا تھا۔ یہ اس کی خوش قسمتی تھی کہ وجے کے سوا لان میں ہمارا کوئی آدمی موجود نہیں تھا، ورنہ وہ بہت آسانی سے اس کی پشت سے حملہ کر سکتا تھا۔ حیرت تو مجھے وجے پر تھی، وہ کسی بھی طور اس غیر ملکی سے کمزور نہیں تھا۔ پھر وہ اس سے کیسے مار کھا گیا تھا؟ غیر ملکی اسی طرح وجے کی آڑ میں جیپ تک پہنچا اور اسے پیچھے کا دروازہ کھولنے کو کہا۔ وجے نے دروازے کے ہینڈل پر ہاتھ رکھا، پھر برقی صورت سے نیچے بیٹھ گیا۔ نیچے بیٹھتے بیٹھتے اس نے غیر ملکی کے پیٹ میں پیک کی رسید کر دی۔ وہ لڑکھڑا کر پیچھے ہٹا۔ وجے کے اچانک حلم سے وہ کچھ بوکھلا گیا تھا۔ وجے نے دائرے میں گھوم کر ایک بھرپور راؤنڈ کک ماری جو غیر ملکی کے جبڑے پر لگی۔ اس کا ریوالور اچھل کر دور جا گرا۔ وہ خود بھی بوکھلا کر مزید پیچھے ہٹ گیا۔ وجے نے پھر لات چلائی، مگر اب غیر ملکی کسی حد تک سنبھل چکا تھا، اسی لیے وہ جھکائی دے کر بچ گیا۔ اس کا جوابی حملہ بہت خطرناک تھا۔ وجے سے ایک لمحے کی بھی چوک ہو جاتی تو اس کی گردن ٹوٹ جاتی۔ عرفان نے آگے بڑھنے کی کوشش کی، مگر میں نے روک دیا۔ میں جانتا تھا کہ اس غیر ملکی کے لیے وجے ہی کافی ہے۔ اسی وجے نے ایک دفعہ میرا بھی بہت جم کر مقابلہ کیا تھا۔ اس کے لگائے ہوئے زخم مجھے کئی دن تک تکلیف دیتے رہے تھے۔ پھر شاید وجے نے کھیل ختم کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ وہ گویا اڑتا ہوا غیر ملکی تک پہنچا اور اس کی ناف پر اتنی زور سے گھٹنا مارا کہ وہ بری طرح ڈکرا کر رہ گیا۔ دوسرا بار وجے نے اس کے جبڑے پر کیا، اور اس سے پہلے کہ میں اسے روکتا، اس نے تیسرا اور فیصلہ کن وار اس کی گردن پر کر دیا۔ کھڑی ہتھیلی کی بھرپور ضرب غیر ملکی کی گردن پر پڑی۔ وہ سمجھ گیا کہ اب وجے کو روکنا فضول ہے، کیونکہ وہ اس کے وار کی تباہ کاری سے واقف تھا۔ مجھے یقین تھا کہ غیر ملکی کی گردن ٹوٹ چکی ہوگی۔ وہ کٹے ہوئے درخت کی طرح تیورا کر دھم سے زمیں بوس ہو گیا۔ میں نے وجے سے کہا، اتنا زیادہ جذباتی ہونے کی کیا ضرورت تھی؟ میں اس مردود کو زندہ کرنا چاہتا تھا۔ ممکن ہے یہ اینتھنی یا جیرالڈ میں سے کوئی ہو۔ میں اینتھنی اور جیرالڈ کو پہچانتا ہوں، وجے نے جواب دیا۔ مجھے اس کی شکل تو نظر نہیں آئی تھی، مگر اس کی چال ڈھال سے میں نے اندازہ لگا لیا تھا کہ ان دونوں میں سے یہ کوئی بھی نہیں ہے۔ میں نے اینتھنی اور جیرالڈ کو بولتے بھی سنا ہے، وہ اس سے کہیں زیادہ اچھی اردو بولتے ہیں۔ پھر وہ ندامت سے سر ہلا کر بولا، مگر اس کے ذریعے ہمیں ان کا کوئی نہ کوئی سراغ ضرور مل سکتا تھا۔ خیر اب کیا ہو سکتا ہے، اب فوری طور پر یہاں سے نکل چلو، میں نے کہا۔ اس دوران میں تیمور بھی کمرے سے نکل آیا تھا۔ تیمور، یہ جیپ راستے سے میں ہٹا رہا ہوں، تم اپنی گاڑی نکالو، اب یہاں 1 منٹ رکنا بھی خطرے سے خالی نہیں ہے۔ یہ کہہ کر میں جیپ کے اسٹیئرنگ پر بیٹھا، مگر اگنیشن میں چابی موجود نہیں تھی۔ میں نے وجے سے کہا، اس کی جیب سے گاڑی کی چابی نکال لو۔ وجے نے اس کی جیبوں کی تلاشی لی تو چابی کے ساتھ ساتھ غیر ملکی کا پرس، چھوٹا سا ایک ٹرانسمیٹر اور مزید ایک ریوالور برآمد ہوا۔ وجے نے پرس اور گاڑی کی چابی میری طرف بڑھا دی۔ میں نے چابی لے کر دونوں چیزیں اسے سنبھالنے کی ہدایت کی اور جیپ کا انجن اسٹارٹ کر کے اسے ریورس کرنے لگا۔ وجے نے گیٹ کھول دیا۔ جیپ کو بنگلے کے باہر ہی پارک کرنے کے بعد میں نے وجے سے کہا، وکرم کو چوکیدار کو کھول دو، اگر وہ ہوش میں ہو تو اسے 1 مرتبہ پھر بے ہوش کر دینا، ورنہ وہ بیچارہ اسی حالت میں مر جائے گا۔ 10 منٹ بعد ہم اپنی گاڑی میں تیز رفتاری سے وقار کے فلیٹ کی طرف بڑھ رہے تھے۔ روانگی سے پہلے تیمور نے حتی الامکان بنگلے سے اپنی موجودگی کے نشانات مٹا دیے تھے۔ میں نے تیمور سے کہا، ان لوگوں کو وقار کے فلیٹ کا بھی علم ہے، ان حالات میں وہاں جانا بھی مناسب نہیں ہوگا، ہمیں کوئی اور ٹھکانہ ڈھونڈنا پڑے گا۔ میرے پاس ایک ٹھکانہ ہے، عرفان نے کہا، اس کا علم کسی کو بھی نہیں ہے۔ میرا ایک دوست میکینک ہے، نیو کراچی میں اس کا ورک شاپ ہے، وہ تقریباً 2000 گز کا پلاٹ ہے، سامنے کے رخ پر ورک شاپ ہے اور پچھلی سمت میں اس نے اپنے رہنے کے لیے مکان بنا رکھا ہے۔ مکان کا راستہ بھی پچھلی طرف سے ہے۔
وہ وہاں اکیلا ہی رہتا ہے, ہم وہاں چل سکتے ہیں. کیا تمہارا وہ دوست قابل اعتبار ہے؟ میں نے پوچھا. یہ وثوق سے کہنا مشکل ہے, عرفان نے جواب دیا. پھر ہم وہاں جانے کا رسک نہیں لے سکتے. ورک شاپ پر یاد آیا. تیمور نے کہا, گلشن اقبال کے ایک ورک شاپ میں کافی عرصہ پہلے میں نے ایک پلاٹ پر قبضہ کیا تھا. وہ پوری آبادی ہی ناجائز تجاوزات پر مشتمل تھی. پھر اس پلاٹ پر ایک میکینک نے قبضہ کر لیا اور وہاں اپنا ورک شاپ کھول لیا. مجھے اس پلاٹ سے تو کوئی ایسی خاص دلچسپی نہیں تھی, مگر میکینک نے میرے ایک آدمی سے جب یہ کہا کہ یہ پلاٹ کسی بھی تورم خان کا ہو مگر اب یہ شہباز کا ہے, اگر اس میں ہمت ہے تو آ کر اپنا پلاٹ چھین لے. مجھے یہ اطلاع ملی تو خون کھول کے رہ گیا. دوسرے دن میں نے اس میکینک کو مار مار کر ادھموا کر دیا اور اس کا سب سامان اٹھا کر باہر پھینک دیا. پھر وہ ورک شاپ میں نے اپنے ایک آدمی کے حوالے کر دیا. مجھے معلوم ہوا تھا کہ وہ اب بھی وہی ورک شاپ چلا رہا ہے. خاصا وسیع اور اس پلاٹ ہے. شہباز نے وہاں زیر زمین خاصا بڑا تہخانہ بھی بنوا رکھا تھا. وہاں وہ چوری کی گاڑیوں کے انجن کھولتا تھا اور انہیں الگ الگ ٹھکانے لگا دیتا تھا. تم نے تو پوری کہانی سنا دی. چلو پھر اسی طرف چلو. پر وہاں ٹیلی فون تو ہے نا؟ نہیں, ٹیلی فون نہیں ہے. اس کے لیے ہمیں کسی پی سی او تک جانا پڑے گا. ویسے وہاں ابھی زیادہ آبادی نہیں ہے. ارد گرد جو قانونی پلاٹس ہیں ان پر ابھی تک تعمیر نہیں ہوئی ہے. ایک طرح سے وہ علاقہ ویرانہ ہی ہے. آدھے گھنٹے بعد ہم ورک شاپ کے تہخانے میں بیٹھے تھے. تیمور کا دوست مجید بہت سیدھا سادہ تھا. وہ تیمور کا احسان مند بھی تھا, اسی لیے بچا جا رہا تھا. تیمور نے اسے سختی سے ہدایت کر دی تھی کہ کسی کو بھی ہمارے بارے میں علم نہیں ہونا چاہیے. ہم لوگ کچھ پرسکون ہوئے تو مجھے گلوریا اور شازیہ کی فکر ہوئی. وہ دونوں حیرت انگیز طور پر غائب ہو گئی تھی. مجید نے ایک پرانی سی مزدہ 1300 کار بھی ہمارے حوالے کر دی تھی. میں یہاں اپنی لینڈ کروزر بھی استعمال نہیں کرنا چاہتا تھا. تیمور اسی گاڑی میں نزدیک ترین پی سی او گیا اور کئی جگہ فون کر کے آیا. اس نے بتایا کہ میں نے بابا سائیں کو فون کیا تھا. انہوں نے بتایا کہ دونوں لڑکیاں بغیر کچھ کہے سنے وہاں سے غائب ہو گئی تھی. گلوریا بابا سائیں کی ٹویوٹا کراؤن لے گئی تھی. پھر میں نے بابا سائیں کے کراچی والے بنگلے پر فون کیا تو معلوم ہے کہ وہ دونوں وہاں پہنچی ضرور تھی مگر گاڑی وہاں چھوڑ کر وہاں سے بھی چلی گئی. اب کسی کو معلوم نہیں ہے کہ وہ دونوں گوٹ سے یوں اچانک کیوں نکلی تھی اور اب کہاں غائب ہو گئی ہیں. میری چھٹی حس کہہ رہی کہ انہیں غائب کرنے میں بھی CIA یا موساد کا ہاتھ ہے. کسی کا بھی ہاتھ ہو. تیمور جھنجھلا کر بولا, مگر یہ تو معلوم ہے کہ انہیں رکھا کہاں گیا ہے. پھر واقعی انہیں اغوا کیا گیا یا وہ اپنی مرضی سے ہی کہیں روپوش ہو گئی ہیں. شازیہ تو خیر سیدھی سادی ہے مگر گلوریا اس معاملے میں بہت گھاگ ہے. وہ چاہے تو مہینوں بھی روپوش رہ سکتی ہے. میرے پاس گلوریا کے کچھ ٹھکانوں کے پتے اور فون نمبرز ہیں, کل وہاں بھی چیک کر لیں گے. میں نے کہا, فی الحال تو اینتھونی اور جیرالڈ کی فکر کرو. وہ دونوں گوپال داس اور اپنے خاص آدمی کی موت کے بعد پاگل کتوں کی طرح ہماری تلاش میں ہوں گے. بس وہ اسی پاگل پن میں مارے بھی جائیں گے. تیمور نے کہا. کتوں پر مجھے یاد آیا کہ ایک دفعہ وکرم نے ٹرینڈ کتوں کا ذکر بھی کیا تھا. عرفان کچھ سوچتے ہوئے بولا, جیرالڈ کتوں کا زبردست ٹرینر ہے اور اس وقت بھی اس کے پاس کئی ٹرینڈ کتے ہیں. وہ ضرورت پڑنے پر ان سے بھی کام لیتا ہے. کتوں کا ٹرینر؟ تیمور چونک کر بولا, کتوں کے غیر ملکی ٹرینر کو تو میں بھی جانتا ہوں. کافی عرصے سے کراچی میں رہتا ہے اور ٹرینڈ کتوں کا ہی بزنس کرتا ہے. پھر اس کا بھلا یہاں کیا ذکر؟ اگر جیرالڈ بھی کتوں کا ٹرینر ہے تو ممکن ہے وہ غیر ملکی جیرالڈ کے بارے میں کچھ جانتا ہو. جیرالڈ کتے اپنے ساتھ تو لے کر آیا نہیں ہوگا. اس کے لیے اس نے کسی مقامی آدمی سے ہی رجوع کیا ہوگا اور وہ غیر ملکی اعلیٰ طبقے میں خاصا معروف ہے. وہ رہتا کہاں ہے تیمور؟ ہم لوگ پہلے جیرالڈ اور اینتھونی کو امریکہ کے سفارت خانے میں کیوں نہ چیک کریں؟ گوپال داس نے تو یہی بتایا تھا کہ. عرفان نے کہا, ابھی تم اس کھیل میں نئے ہو عرفان. اول تو گوپال کی بات پر یقین کرنا ہی حماقت ہوگا. پھر وہ لوگ وہاں ہوئے بھی تو ان تک پہنچے گا کون؟ وہاں تو پرندہ بھی پر نہیں مار سکتا. حکومت پاکستان تک اس معاملے میں بے بس ہے عرفان میاں. اسی لیے اس بات کو بھول جاؤ کہ تم انہیں سفارت خانے سے پکڑ لاؤ گے. وہاں سے تو وہ ایک ہی صورت میں ہاتھ آ سکتے ہیں. وہ خود ہی ہاتھ باندھ کر ہمارے سامنے حاضر ہو جائیں اور کہیں کہ کامران صاحب آپ خواہ اتنا خوار ہو رہے ہیں, ہم خود ہی حاضر ہو گئے. تم پاگل تو نہیں ہو گئے؟ اس بیچارے نے تو ایک امکان ظاہر کیا تھا, تم نے طنزیہ گفتگو شروع کر دی. تیمور جھنجھلا کر بولا. اس کے اس انداز پر وجے اور عرفان ہنسنے لگے. ارے یار, تم تو واقعی منہ پھلا کر بیٹھ گئے. میں تو ویسی مذاق کر رہا تھا. چلو چھوڑو اس بات کو. یہ بتاؤ وہ غیر ملکی کتا فروش رہتا کہاں ہے؟ میری اس بات پر تیمور کو ہنسی آ گئی. کتا فروش اچھی اصطلاح ہے. وہ بڈھا کلفٹن کے علاقے میں رہتا ہے. میں ایک دفعہ اس سے مل چکا ہوں. کتوں کے ساتھ رہ کر وہ خود بھی خاصا جھکی ہو گیا ہے. اس نے تو اپنے بنگلے کا نام بھی کتوں کی وجہ سے ڈاگ ہاؤس رکھا ہے. ہر وقت انواع اقسام کے پلوں میں گھرا رہتا ہے اور اپنے ملاقاتوں سے بھی اس انداز میں بات کرتا ہے جیسے کسی ٹرینڈ کتے کو حکم دے رہا ہوں. تم تو جھکی بڈھے پر اتھارٹی معلوم ہوتے ہو. اس سے پہلے تو تم نے کبھی اس کا تذکرہ نہیں کیا.
तुम पहले से ही ट्रेंड थे, इसीलिए इसकी जरूरत ही महसूस नहीं हुई। तैमूर संजीदगी से बोला, फिर अचानक कलाबाजी खाकर उसने अपनी जगह छोड़ दी क्योंकि मैंने उस पर तकिया खींच मारा था। इरफान और विजय खुलकर हंसने लगे। तैमूर भी हंस रहा था। उन हंसने वालों में मैं भी शामिल था। फिर मैंने संजीदा होकर कहा, यार तैमूर, तुम्हें कुछ याद है हम आखिरी बार इस तरह कब हंसे थे? हम तो हर किस्म के हालात में हंसते ही रहते हैं, वरना अब तक शायद हम जिंदा भी ना होते। तैमूर संजीदा हो गया। तो फिर ऐसा करते हैं, कल उस झक्की बुड्ढे से मिल लेते हैं, शायद वहीं से कुछ सुराग मिल जाए, मैंने कहा। झक्की बुड्ढे का डॉग हाउस ओल्ड क्लिफ्टन के इलाके में था। वो बाहर से देखने में भी डॉग हाउस ही लगता था। बंगले का आहनी गेट जंग खुर्दा था। बंगले की बाउंड्री वॉल खासी ऊंची थी, मगर वो रंगो रोगन से महरूम थी। कई जगह से दीवार का पलस्तर भी उखड़ा हुआ था। हमने अपनी खटारा सी गाड़ी वहां से कुछ फासले पर छोड़ दी। मैं पहले बाहर से अच्छी तरह बंगले का जायजा लेना चाहता था। वो बंगला इतना तवील और अरीज था कि क्लिफ्टन जैसे महंगे इलाके में भी कोई बिल्डर उसे करोड़ों में खरीद सकता था। मैंने हुलिया में काफी तब्दीली की थी। अपने ब्राउन बालों को डाई करके ब्लैक कर लिया था और बैक कॉमिंग करके हेयर स्टाइल भी तब्दील कर लिया था। कई दिन की बढ़ी हुई शेव अब दाढ़ी लगने लगी थी। मैंने अपना ट्रेडमार्क जीन्स और जैकेट भी उतार दिया था और इस वक्त एक इंतहाई बेहतरीन तराश के 3-पीस सूट में मलबूस था। बंगले का जायजा लेने के बाद मैंने झिझकते हुए कॉल बेल का बटन पुश कर दिया। अंदर कहीं बहुत तेज बेल की आवाज सुनाई दी। बेल बजते अंदर से मुख्तलिफ नौ के कुत्तों के भौंकने का शोर बुलंद हुआ। फिर बड़े से आहनी फाटक की जेली खिड़की खुली तो मेरी आंखें गोया चक्काचौंध हो गईं। गेट खोलने वाली एक लड़की थी। उसका चेहरा गुलाब की तरह निखरा हुआ था और घने स्याह बाल शानों पर लहरा रहे थे। जी फरमाइए। वो मकामी ही थी, मगर अहले जुबान की तरह इंग्लिश बोल रही थी। हमें ग्रैंड डॉग मास्टर मिस्टर नॉर्मन से मिलना है। क्या आपकी अपॉइंटमेंट पहले से तय है? अगर आप बगैर वक्त के आए हैं तो शायद मिस्टर नॉर्मन से आपकी मुलाकात मुमकिन ना हो। वो एडवांस अपॉइंटमेंट के बगैर किसी से नहीं मिलते। सॉरी मिस समीना। लड़की हंसकर बोली, मगर मिस्टर नॉर्मन मुझे सामी कहते हैं क्योंकि उन्हें मेरा नाम बहुत मुश्किल लगता है। सामी भी खूबसूरत नाम है। तैमूर ने हंसकर कहा, सेक्रेटरी। मैंने किसी अक्खड़ नवाबजादे की तरह तैमूर को मुखातिब किया। मेरा ख्याल है हम यहाँ मिस समीना सामी के नाम पर बहस करने नहीं आए हैं। सॉरी सर। तैमूर ने गड़बड़ाने की बेहतरीन अदाकारी की। सुनो लड़की, मैंने बारूब लहजे में कहा, मिस्टर नॉर्मन से कहो नवाबजादा इफ्तिखार अली खान उनसे मिलना चाहते हैं। ओके सर। आप ठहरे, मैं देखती हूँ कि इस वक्त मिस्टर नॉर्मन कहाँ हैं। वो गेट बंद करके चली गई। यार तैमूर, हमें यहाँ अपनी लैंड क्रूजर में आना चाहिए था। खैर, हम लाहौर से यहाँ आए हैं और सिर्फ ग्रे हाउंड के एक जोड़े के लिए। ओके बॉस। तैमूर मुस्कुराकर बोला। चंद मिनट बाद दरवाजा फिर खुला और लड़की का दमकता हुआ चेहरा दिखाई दिया। अंदर तशरीफ ले चलिए, मिस्टर नॉर्मन आपसे मुलाकात करने पर रजामंद हो गए हैं। उसने हमारे लिए जिली दरवाजा पूरा खोल दिया। मुझे खतरा था कि अंदर पांव रखते ही कोई खूंखार कुत्ता मेरी टांग ना पकड़ ले। मैंने कुछ तौक़ुफ़ के बाद अंदर कदम रखा तो बंगले की सालखुर्दगी देखकर हैरान रह गया। लगता था नॉर्मन ने जब से यह बंगला खरीदा है उसकी मरम्मत पर तवज्जो नहीं दी। वसी और इस लॉन में बेतरतीब घास और खुदरा झाड़ियां उगी हुई थीं। बाउंड्री वॉल के साथ साथ कुत्तों के बेशुमार शेड थे और सभी में कुत्ते मौजूद थे। पोर्च में पुरानी सी एक शेवरलेट और नए मॉडल की सुजुकी एफएक्स खड़ी थी। चमकती हुई वो गाड़ी इस माहौल से जरा भी मेल नहीं खा रही थी। क्या मिस्टर नॉर्मन के पास कोई और मुलाकाती भी मौजूद है? लड़की खासी ज़हीन थी। वो मेरी बात का मतलब समझ गई। नो सर, ये तो मेरी गाड़ी है। लड़की सीधे चढ़कर बरामदे में दाखिल हुई और एक कमरे का जालीदार दरवाजा खोल दिया। तशरीफ रखें, मिस्टर नॉर्मन अभी आते होंगे। मैं और तैमूर कमरे में दाखिल हो गए। नॉर्मन का ड्राइंग रूम बंगले के बरक्स बहुत शानदार था। उसकी दीवारों पर रंगो रोगन भी था और फर्नीचर भी खासा कीमती था। हम एक सोफे पर बैठ गए। लड़की एक मरतबा फिर अंदर आई। सर, आप क्या पीना पसंद करेंगे? चाय, कॉफी या? शुक्रिया, सिर्फ एक गिलास ठंडा पानी, मैंने कहा। वो लहराती बल खाती कमरे से निकल गई। मैं वहां खासी बेचैनी महसूस कर रहा था। हर तरफ से कुत्तों की आवाजें सुनाई दे रही थी। अजीब आसियत ज़दा सा माहौल था। मैंने कई दफा अपने बगली होल्स्टर में रिवॉल्वर पर हाथ भी लगाया। नवाब साहब, हम यहाँ कुत्ते खरीदने आए हैं, किसी को कत्ल करने नहीं। आप बार बार गन निकालने की कोशिश ना करें। तैमूर आहिस्ता से बोला।